प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अहमद कादरी भी हमारे साथ अभी ज्वाइन किया। जुम्मे का दिन है, कैसे हो सकता है कि कादरी भाई ना हो। अस्सलाम वालेकुम। कैसे नादिया बहन? ठीक है, खैरियत से? जी जी, अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक। अभी कादरी भाई बड़ी प्यारी बातें हो रही हैं माशाल्लाह। आपका भी अपनी बेटियों से बहुत प्यारा बॉन्ड है। कैसे मोहब्बत ना हो, मोहब्बत कैसे ना हो। जो बच्ची, जब ये बच्ची बात कर रही थी अपने वालिद की, तो मेरा तो ताल्लुक़ जामिया कराची से रहा है। 40-42 हज़ार बच्चियाँ मेरी वहाँ पढ़ती थीं, तो वो तो सब मेरी अपनी बच्चियाँ हैं जी। और जो एक उस्ताद होता है उसका तो बराह रास्त ताल्लुक़ बच्चियों से होता है। फिर अपने घर के अंदर अपनी बच्चियों को हम जो देखना चाहते हैं वो अपना आप हमारा उस बच्ची में नज़र आ रहा होता है। अभी जब मैं सोच रहा था तो मुझे अलीज़े याद आ रही थी, मिशकात याद आ रही थी। इस जगह पे बैठे हुए दोनों बातचीत कर रहे थे ये लोग। तो जितनी बच्चियाँ हैं, इनकी जो एज ग्रुप है, इनकी जो सोच है, जब ये बच्चियाँ चलती हैं आगे तो आप यकीन जाने इनके साथ माँ बाप की दुआएं साहिबान की तरह चल रही होती हैं। और माँ बाप की दुआएं, अल्लाह तबारक व तआला सबके वालिदैन को ज़िंदगी दे, सलामती दे, लेकिन एक ना एक दिन तो उन्हें रुखसत होना ही होता है जी। तो उस वक्त तक इन बच्चियों को, जो हमारे यहाँ ये सोच हो गई ना कि ये लड़की है, ये मत सोचें। आप ये सोचें ये इंसान है और फिर उसमें इरादा देखें उसका। अब ये बच्ची अगर कैमरा लेकर निकली, ये बात सही है कि मैंने जब किसी एक प्राइवेट चैनल की लड़की को किसी वक्त, आज से 19 साल पहले, कैमरा उसके हाथ में देखा तो मैं हंसकर कहा, मैंने कहा दुश्वारी तुम्हें ज़रूर होगी लेकिन तुम चूँकि लड़कों की तरह मेहनत से काम कर रही हो। बदनसीबी ये है कि हमारे माशरे में हमने इस माशरे को मर्दों का माशरा बना दिया है, लेकिन जो इस्लामी माशरा है उसके अंदर मुसलमान बच्चियां जैसे काम करती थीं हुजूर के ज़माने के अंदर भी, वो माशरती तरक्की के लिए उसी तरह काम करती थीं। वो आपको मैदान में भी नज़र आती थी, घरों में भी नज़र आती थी। हमने इसको अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ढाल दिया था। वालिदैन अपनी छोटी परियों को इतना मिस करते हैं, जब वो बड़ी होती हैं तो वो उनका बचपन बहुत मिस करते हैं। जी कादरी भाई, सही बात है। मैं तो भी सोच रहा था कि बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ज़ाहिर है कि ज़िंदगी के बहुत सारे हिस्से हैं और माँ और बाप तो अपने औलाद के लिए बस पता नहीं क्या है। और कुरान करीम में जो फरमाया था ना कि जो आयत है उसका मफ़हूम यह है कि ए रब तो इन पर ऐसी मेहरबानी फरमा जैसे इन्होंने मुझ पर मेहरबानी की है। और रब का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है कुरान करीम में माँ बाप के लिए, और ये रब बमाना मुरब्बी यानी पालने वालों के है। तो माँ और बाप औलाद के दुख में, सुख में, परेशानी में, मैं किताबी बातें नहीं करना चाहता, मैं चाहता हूँ कि ज़िंदगी को करीब से देखें। बदनसीबी ये है कि हमारा जो पाकीज़ा मुआशरा है पाकिस्तान का, इसको बदनसीबी से उन लोगों ने जिन्होंने इसको मादी रंग दे दिया, उसमें से रूहानी मोहब्बत, जो फितरी मोहब्बत है, ताल्लुक़ है, उसको एक्सप्लॉइट किया। वो बच्चियाँ जिनकी तारीफ़ें आप शादी से पहले बहुत कर रहे होते हैं, ज़मीन और आसमान की सारी तारीफ़ें उस लड़की के लिए, तुम तो आसमान से उतरी हो तुम, लेकिन जब वो जाती है और वो जब आपके घर का हिस्सा बन जाती है, मैं ससुराल की बात कर रहा हूँ, उसके बाद उस बच्ची का क्या हशर करते हैं। मैं कुछ दिन पहले सर्वे कर रहा था कि पाकिस्तान की जो हमारी सिविल कोर्ट्स हैं इनका रेशो क्या है, और उसमें सबसे ज़्यादा इस वक्त जो केसेस हैं वो खुला और तलाक के हैं। और वालिदैन का वर्स ये, आप ये बताइए कि वो माँ और बाप जो उंगली पकड़ के अपनी बच्ची को स्कूल लेकर जा रहे होते थे, और जब वो अपनी बच्ची के कंधे से कंधा ले जाकर, एक बूढ़ा कंधा अपनी बेटी के साथ चल रहा होता है और जाकर वो कोर्ट में खड़ा होता है और 1000 निगाहें उस बच्ची के ऊपर होती हैं, ना जानते हुए भी, ना देखते हुए भी लोग ये कहते हैं कि शायद इस लड़की का कसूर है इसलिए यहाँ तक पहुँची है। बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक, बड़ी अच्छी, बहुत प्यारी डिस्कशन हुई। बहुत सारे लोगों की आज आंखों में आंसू भी आ गए होंगे। आप अपने वालिद को भी याद कर रहे होंगे जो आज आपके साथ नहीं है। आपको याद आ रहा होगा वो टाइम जब आपने उनकी नाफरमानी की, उनसे लड़ाई की, नाराज़ हुए। आपको ये भी इस वक्त पछतावा हो रहा होगा कि आपके वालिद आपसे नाराज़ थे। आपको पछतावा हो रहा होगा आपने उनको इतना टाइम नहीं दिया। जी डॉक्टर साहब। अदीबन बिल्कुल आप सही फरमा रही है। ऑफ कैमरा भी अभी बात हो रही थी, और मैं एक चीज़ महसूस करता हूँ कि जब आप गुफ्तगू कर रही होती हैं तो ये टेलीविज़न प्रोग्राम से ज़्यादा एक फैमिली ओरिएंटेड इंटरेक्शन है, और दिखावे की बात नहीं है। सच ये है कि हम सबके मसाइल एक जैसे हैं, हम सब जिंदा इंसान हैं। बाप को चाहिए कि अपनी अब और माँ को भी, कि बच्ची को जो तरबियत दे रहे हैं या बेटे को तरबियत दे रहे हैं तो इस बात की तरबियत दें कि ख़ानदानी शराफत से ज़्यादा आपके पास एक ज़िम्मेदारी है, वो रब की दी हुई ज़िम्मेदारी है, वो वतन की ज़िम्मेदारी है, जिससे वतन की इज़्ज़त और नामूस और सारा पूरा पाकिस्तान और सारे लोग आपसे मुंसलिक हैं।
ہم کبھی ٹک ٹاک بناتے ہیں, کبھی میسیجز کرتے ہیں, کبھی دوستیاں کرتے ہیں, کبھی لکھتے ہیں, کبھی انٹریکشن کرتے ہیں ایز اے اسکالر, کبھی کانفرنسز میں جاتے ہیں, ویبنار میں جاتے ہیں, سیمینار میں جاتے ہیں. تو ہمیں اس بات کو اپنے ذہن میں ضرور رکھنا چاہیے کہ اس سارے پس منظر کے اندر ہمارے لفظ کے چناؤ اور لہجے کے چناؤ میں ہمیں اس بات کا خیال کرنا چاہیے کہ کہیں بھی پاکستان کو, انسانیت کو, میری اپنی ذات کو اور کسی دوسرے شخص کو نقصان نہ پہنچے. ایک بات تو یہ تربیت کے وقت میں آپ جو 16 سال کی بچی ہے, 18 سال کی نادیہ بہن, اس کو افلاطون نہ سمجھے, وہ نادان ہے, چھوٹی عمر سے اٹھ رہی ہے, تو اس کے اندر جو فزیکل چینجز ہے اس کو بھی اپنے ذہن میں رکھیے. اسے غصہ بھی آئے گا, بات کو نہیں بھی مانے گی, تکلیف بھی دے گی, تو مایوس نہ ہو, جھڑکے نہیں, نکالے نہیں, کیونکہ جب دا مومنٹ وین یو ول بی پشنگ ہر آؤٹ then she may become a part of that international family which belongs to crime. اور کرمنالوجی کے لوگوں نے اس کو لکھا ہے کہ یہ لوگ ہنٹ کر رہے ہوتے ہیں, ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں ایسے بچیوں کو کہ جن کے گھروں میں کچھ کمزوریاں ہوتی ہیں. مثلا جو فیملی ڈسکارڈ ہوتی ہے اس کو, جو بچہ یتیم ہوتا ہے اس کو, جو بچیاں لاوارث ہوتی ہیں ان کو, جو بچیاں ڈپریشن میں ہوتی ہیں, جن کا بائی پولر سسٹم کے اندر جا رہی ہوتی ہیں یا جا رہے ہوتے ہیں, ان کو یہ لوکیٹ کر رہے ہوتے ہیں, آئیڈینٹیفائی کر رہے ہوتے ہیں وہ سمٹمز لے کر. تو سوشالوجی کے لوگ بھی اور سائیکالوجی کے لوگ بھی اور جو دوسرے معاشرے کے لوگ ہیں جو قانون کی زبان جانتے ہیں, وہ جو ہوشیار معاشرے ہیں وہ ان بچوں کو سہارا دیتے ہیں. مثلا ایک استاد ہے, بہترین کونسلر ہوتا ہے, وہ اپنے بچیوں کو دیکھے گا جب وہ بچی لکھ رہا ہے, بول رہا ہے تو وہ کیا بول رہا ہے. ایسے ہی جب وہ بچی بڑی ہو رہی ہے تو ماں کو یہ چاہیے کہ وہ شیئر کیا کرے پازیٹیو. یہ نہیں تمہارا باپ تو پوری زندگی یہ کرتا رہا, تمہارے باپ نے تو بیڑا غرق کر دیا, تمہارے باپ نے کر دیا, اس کی ماں نے مجھے یوں کیا. بھائی جو تمہارے ساتھ گزر گیا. ڈونٹ ٹرانسفارم نیگیٹیوٹی ان یور ڈاٹر اور سن. اور ڈر سے بھی زیادہ رسپیکٹ بچیوں کے دل میں پیدا کریں. قاضی صاحب میں وہ کیونکہ ٹائم کم ہے, اگر بچیاں کوئی غلط ڈیسیجن اپنی لائف کے لیے کر لیں اور باغی ہو جائیں تب والد کو کیا کرنا ہے؟ میرا خیال ہے کہ باپ کو بجائے جذباتی ہونے کے, غصہ کرنے کے اور تکلیف سے جس سے گزرتا ہے ماں یا باپ جو بھی ہے, لیکن باپ کا معاملہ یہ ہے کہ باپ چونکہ سرپرست اعلیٰ ہے فیملی کا, نمبر ایک اسے بہت ہی آہستگی کے ساتھ پیار سے بات کرے. اکثر اب بیشتر ہماری غیرت جاگتی ہے, ہم تھپڑ مارنا شروع کر دیتے ہیں, جہالت سے گھر سے نکال دیتے ہیں. کیا ہوتا ہے کہ اس کے پیچھے وہ دوست ہوتے ہیں. اب 2021 میں تو یہ انٹرنیٹ فرینڈشپ اور یہ جو سافٹ فرینڈشپ ہے یہ اتنی بڑھ گئی ہے, یو نیور نو کہ آپ کے برابر میں کتنے بڑے بڑے کرمنلز بیٹھے ہوتے ہیں آپ کو نہیں پتا, لیکن وہ آپ کے دوست بنے ہوتے ہیں. خدا کے واسطے اپنے بچوں کو گھر سے نہ نکالیں. نمبر ایک, ان کو یہ احساس محرومی نہ دکھائیں کہ تم بہت ہی کمتر ہو, تم میں کچھ نہیں ہے, تم کچھ نہیں کر سکتے. ابا میرے کہتے ہیں کہ جب بچہ فون لے کے بیچ میں سے اٹھ کے چلا جائے سائیڈ والے کمرے میں, یہی غلط بات ہے. یہ سب سے بڑا اشارہ ہے کہ ایسی کون سی بات ہے جو آپ ماں باپ کے سامنے نہیں کر سکتے, اور اگر وہ کر رہے ہیں something is fishy. unless کہ وہ ایک ایج کے نہ ہو. تیسری بات عرض کروں, ورنہ آپ بالکل چیک کریں کہ کیا ایسی کس سے تیسری بات یہ عرض کروں کہ یہ جو بچے جاتے ہیں نا اکیلے میں, تو اتنا اعتماد بچوں کو بھی اپنے ماں باپ پر اور ماں باپ کو بھی بچوں پر ہونا چاہیے کہ وہ کسی غلط کاری میں نہیں ہوں گے. بدنصیبی سے ہوتے ہیں, چھوٹی عمر ہوتی ہے, چونکہ فزیکل چینجز ہوتی ہیں تو اس میں اٹریکشن بھی ہوتی ہے چیزوں کی. تو اس میں ماں باپ کو چاہیے کہ اگر دیکھ بھی لیا ہے سگریٹ بچے کے ہاتھ میں, اس نے یوں کر لیا یا بچی نے کوئی غلط حرکت کی, تو ایک دم اس کو نہ ٹوکیں. وہ بہت خطرناک ہوتا ہے, وہ اتنا خطرناک ہے کہ کبھی سوسائڈ کی طرف جاتا ہے بچہ, اور یا پھر کبھی غلط کاری کو چھپانے کے لیے مزید دوسرے لوگوں سے وہ کانفیڈنس ڈیولپ کرتا ہے. اور پھر اگر بچیاں اکثر و بیشتر ایسا بھی ہوتا ہے نادانی میں لڑکوں کے کہنے پر یا لوگوں کے کہنے پر یا کہ تم آسمان سے اتری ہو یہ وہ کر کے گھر چھوڑ کے چلی جاتی ہیں. جی بالکل. اور گھر جانے کے بعد وہ بدنصیبی سے یہ ہے کہ کورٹ میں پیش ہو جاتی ہیں, وہ 18 کی یا سے اوپر کی ہوتی ہیں قانون کے اعتبار سے, تو اور یہ بڑا کامن ہو گیا ہے. اور وکیل بھی بعض, میں سب کی نہیں بات کرتا, بعض لوگ اور بعض ایسے ہیں کہ جو پیسوں کے لالچ کے اندر وہ ان کا ساتھ دیتے ہیں بجائے سمجھانے کے. اور چونکہ ہمارے یہاں چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے, توازن نہیں ہوتا کہ بچی دیر میں کیوں آ رہی ہے, میں پاپا وہاں گئی تھی نا یہاں گئی تھی, باپ اعتماد کر رہا ہے, وہ بوڑھا ہے, وہ تمہارے ساتھ کب تک گھومے گا, تم اس کی طاقت بنو نہ کہ یہ کہ تم اس کی موت کا ذریعہ بنو. اللہ نہ کرے اگر اس کو یہ پتہ چلے کہ تم کل ٹریپ ہو گئی ہو اور کل تمہاری تصویریں وہ شیئر ہو رہی ہے دنیا میں, وہ باپ منہ دکھانے کے قابل نہیں ہوگا. یا تم خودکشی کرو گی یا وہ خودکشی کرے گا. اور ایک کے خودکشی کرنے سے معاشرہ خودکشی کرتا ہے, کیونکہ الخلق عیال اللہ, یہ جو مخلوق ہے نا, رب اتنا پیار کرتا ہے, رب کہتا ہے یہ تو میری مخلوق جو ہے نا یہ میرا گھرانہ ہے, تو اس کو اللہ کی مخلوق کو
پیار کیجئے, کسی کی بیٹی کو دیکھیں, خدا کے واسطے اسے مس گائیڈ مت کیجئے, چند سکوں کے لیے, چند پیسوں کے لیے اس کو یہ مت راستہ دکھائیں کہ وہ ان راستوں کی طرف چلی جائے یا چلا جائے جو نشے کی طرف لے جائے, کورٹ میرجز کی طرف لے جائے, الٹے سیدھے کام. کورٹ میرج جائز ہے, قانونی طور پر صحیح ہے, لیکن جو راستے آپ لے کر جا رہے ہوتے ہیں ماں باپ کے ارمان